چشم نم جان شوریدہ کافی نہیں، تہمت عشق پوشیدہ کافی نہیں، آج بازار میں پاوا جولا چلو، دست افساں چلو، مست رقصاں چلو، خاک برسر چلو، خوب اداواں چلو، راہ تکتا ہے سب شہر جانا چلو، حاکم شہر بھی مجمع عام بھی، تیرے الزام بھی سنگ دشنام بھی، صبح ناشاد بھی روزے ناکام بھی، ان قدم ساز اپنے سوا کون ہے، شہر جانا میں ابا صفا کون ہے، دست قاتل کے شایاں رہا کون ہے، رکھتے دل باندھ لو دل فگارو چلو، پھر ہم ہی قتل ہوئیں یارو چلو۔ فیض صاحب کی آخری آرام گاہ ماڈل ٹاؤن کے علاقے جی بلاک میں ہے۔ کہتے ہیں انسان کو کبھی کبھی قبرستان ضرور آنا چاہیے، یہ منظر دیکھنے کے بعد اسے اپنی موت نہیں بھولتی۔ قبرستان پہنچ کر میرے دل میں ایک بات تو واضح ہو گئی کہ انسان چاہے جتنا بڑا ہو جائے، ہر چیز حاصل کر لے، لیکن آنا اس نے یہی ہے۔ اسی مٹی کے بوجھ تلے دفن ہونا ہے۔ آئیے ہاتھ اٹھائیں ہم بھی، ہم جنہیں رسم دعا یاد نہیں، ہم جنہیں سوز محبت کے سوا کوئی بت کوئی خدا یاد نہیں۔ فیض صاحب غریبوں کے لیے درد دل رکھتے تھے، اسی وجہ سے ان کو جیل بھی کاٹنا پڑی۔ بجھا جو روزن زندان تو دل یہ سمجھا ہے کہ تیری مانگ ستاروں سے بھر گئی ہوگی، چمک اٹھے ہیں سلاسل تو ہم نے جانا ہے کہ اب سحر تیرے رخ پہ بکھر گئی ہوگی۔ فیض صاحب کی قبر مبارک کے تھوڑے ہی فاصلے پر اشفاق احمد کی قبر تھی۔ اشفاق احمد صاحب نے اپنی کتاب زاویے میں ایک بار لکھا تھا کہ انسان اور خدا کا تعلق ایسا ہو کہ انسان دروازہ بند کر کے تنہائی میں خدا کو پکارے اور اس سے باتیں کرے۔ تو اب ہم چلتے ہیں، آپ سے اگلی ملاقات بہت جلد ہوگی۔ ٹیک کیئر، خدا حافظ۔